दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबीयीन अम्मा बाद। पाक व्यूज़ टीवी मोहम्मद मंशा, अस्सलामु अलैकुम जी, कैसे हैं जनाब। बात करते हैं माइनॉरिटी कमीशन की। सुना यह है मीडिया के मुताबिक कि हुकूमत पाकिस्तान माइनॉरिटी कमीशन ऑफ पाकिस्तान को रिकन्स्टिट्यूट कर रही है और उसमें कादियानियों को भी मुबैना तौर पर शामिल किया जा रहा है। बाज़ दोस्त ये समझते हैं, ख़ास तौर पर वो जो हुकूमत के लिए कुछ सॉफ्ट कार्नर रखते हैं, कि देखें जी माइनॉरिटी कमीशन में शामिल होने से कादियानियों ने गोया अपने आप को मान लिया है कि हम माइनॉरिटीज़ में माइनॉरिटी हैं। हालांकि कमीशन में शामिल होना इस बात का सबूत नहीं है, ना ही इस बात से ये बात तय होती है कि कोई माइनॉरिटी से है या नहीं है। इसलिए कि माइनॉरिटी कमीशन के मेंबर होना, अगरचे उसमें माइनॉरिटी के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, लेकिन वो सारे उसके मेंबर नेसेसरीली माइनॉरिटी से नहीं होते, बल्कि सरबराह तो वज़ीर मज़हबी अमूर होता है आज तक। अब अगर हुकूमत बदल दे, सुना यही है कि शायद उसकी सरबराही किसी माइनॉरिटी के फ़र्द को दी जाएगी। यानी वज़ीर मज़हबी अमूर जब सरबराह होता है तो इसका मतलब यह है कि उसके मेंबरशिप के लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि आप माइनॉरिटी से हो। अब बहुत सारे लोगों को ये तशवीश है कि कादियानियों को प्रमोट किया जा रहा है, उनको उसमें शामिल करके, या अगर उसका हेड बनाया जाए तो ज़ाहिर है ये तो और भी यानी प्रमोशन की बात है जी। तो देखें, एक तो बात यह है कि जो मौजूदा हुकूमत है, जब इनका धरना वगैरह भी था खान साहब का, उस वक्त भी इस किस्म के जो मशकूक ग्रोह थे, जिस तरह के कादियानियों का ग्रोह है, या इसी तरह के वो गौरशाही टाइप लोग जो थे, या इस तरह के और जो भी ऐसे लोग हैं जिन्हें गोया एलर्जी है असल दीन से जी, वो पेश थे। कुछ तो अल्लाह थे और कुछ जो हैं वो अंडर कवर थे। तो वजह उसकी ये है कि सिंपली एक नेचुरल बात है ना, कि खान साहब की जो शख्सियत है वो मज़हब को सबोटाज करने के लिए आइडियल है। लिहाजा फितरतन जो मज़हब से कद रखता है शख्स, वो अमूमन यानी वो ज़्यादा सोच समझ के फ़ैसला करता है। वैसे ये भी अजीब बात है, यानी मेरा मतलब ये नहीं है कि पीटीआई के जितने भी सपोर्टर हैं उनमें कोई इस किस्म का लाजमी गड़बड़ है। गालिब अक्सरियत पुख्ता अक़ीदे के मुसलमान ही हैं हमारी तरह, लेकिन ये है कि ये जो इस तरह के मार्जिनल ग्रुप्स हैं वो ज़्यादा सोच समझ के किसी का साथ देते हैं। वो कभी किसी उलमा की जमात का साथ नहीं मसलन देंगे। वजह उसकी क्या है, यानी कोई भी जिन्हें धोखा देना उनके लिए नामुमकिन है या बहुत मुश्किल है, वो उसका साथ क्यों देंगे? पागल तो नहीं है ना। लिहाजा वो किसी ऐसे ग्रोह का या ऐसे शख्स का, ऐसी जमात का साथ देंगे या तो जिनमें ये जरासीम मौजूद हों, या जिनको आसानी से धोखा दिया जा सके, या कम अज़ कम अगर दुश्मनी नहीं दीनदार लोगों से तो कम अज़ कम दीनदार लोगों से इनडिफरेंट एटीट्यूड, एक बेनियाजी या लापरवाही का रखता हो। तो वो ये शराइत में से बहुत सारी शराइत जो हैं वो हज़रत खान साहब और उनका जो कोर यानी एक सपोर्टर्स हैं उनमें ये मौजूद हैं, या जो कोर स्टालवर्ट्स हैं या उनके इर्द गिर्द जो उनके दोस्त हैं उनमें ये जरासीम मौजूद हैं। लिहाजा इसी वजह से उनकी जो तहरीक थी, जब धरना वगैरह शामिल था, तो उसमें इस इल्क के लोग, बहुत सारे ग्रोह, कोई अंडर कवर, कोई अल्लाह, कोई बाई फंड, कोई इन पर्सन, यानी उनको सपोर्ट कर रहा था। तो इसी वजह से मुतअद्दिद मौक़े पर यानी उन्होंने इस तरह की अटेम्प्ट की हैं कि उनको नॉर्मल बना दिया जाए, और हुकूमत में आने से तो पहले अल्लाह उन्होंने ऐसी बात कही भी कि वो कैसे गैर मुस्लिम हो सकते हैं वगैरह वगैरह। तो बहरहाल यही वजह है कि लोगों में शकूक व शुबहात पैदा होते हैं कि माइनॉरिटी कमीशन में इसलिए नहीं शामिल किया जा रहा कि कोई माइनॉरिटी से बड़ा प्यार हो गया उन्हें बाकी माइनॉरिटीज़ से, तो इसलिए कि इस ख़ास ग्रोह को प्रमोट करना शायद वो समझते हैं कि मुनासिब है। कम अज़ कम लोगों में इम्प्रेशन ये है, बेशक उनका इरादा जो कुछ भी है,
تو اس حوالے سے اس میں ایک بات یہ بھی ہے کہ اس پر جو موجودہ حکومت کی ایک عام اتحادی پارٹی ہے PMLQ، چودھری شجاعت اور پرویز الہی وغیرہ، ان کی طرف سے بالکل غیر مبہم انداز میں یہ بیان آیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم اس بات کی تائید نہیں کرتے، لہٰذا اس قسم کے اقدام کے ساتھ ہماری رضامندی نہ سمجھی جائے، لہٰذا انہوں نے اس سے اپنے آپ کو بری الذمہ قرار دیا اور حکومت کا سمجھ لیں اس سے اختلاف کیا حکومت سے کہ ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں اس معاملے میں۔ تو وہ گویا وہ بھی مائنورٹی کمیشن میں قادیانیوں کو شامل کرنے کے خلاف ہیں۔ پرویز الہی، چودھری شجاعت حسین، طارق بشیر ٹھیمہ اور عمار یاسر جو ان کے صوبائی وزیر ہیں اور MP ہیں، یعنی کم از کم ایک اتحادی کھل کر یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اس اقدام کو سپورٹ نہیں کرتے۔ جو لوگوں کی ریزرویشنز ہیں وہ یہی ہیں کہ ایک تو وہ نہیں چاہتے، یعنی جو پاکستان میں غالب ترین اکثریت مسلمانوں کی ہے، وہ نہیں چاہتے کہ قادیانیوں کو کسی طرح بھی پیٹرونائز کیا جائے یا پروموٹ کیا جائے۔ نمبر 2، اور اصل میں وہی سب سے اہم وجہ ہے کہ جو عام مائنورٹیز سے کسی پاکستانی کو کوئی پرابلم نہیں ہے، اس لیے کہ جو ہندو ہیں وہ اپنے آپ کو ہندو کہتے ہیں، جو عیسائی ہیں اپنے آپ کو عیسائی کہتے ہیں، جو سکھ ہیں وہ اپنے آپ کو سکھ کہتے ہیں، بس اس طرح انہیں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ لیکن یہ مسئلہ ان سے یہ ہے کہ قادیانی اپنے آپ کو نہ صرف اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، بلکہ قادیانیوں کے علاوہ یعنی جو بھی باقی دنیا میں مسلمان ہیں، حقیقی جو مسلمان ہیں، جو صدیوں ہزاروں سال سے مسلمان ہیں، ان کو وہ غیر مسلم کہتے ہیں۔ یعنی قادیانیوں پر اعتراض صرف اصل میں تو ایک ہی چیز کے دو رخ ہیں نا، کہ ایک تو وہ اپنے آپ کو غیر مسلم نہیں کہتے، وہ مسلمان کہتے ہیں، اس پر بھی مسلمانوں کو اعتراض ہے، اور پاکستان کا آئین اور قانون اس بات پر معترض ہے کہ وہ اپنے آپ کو مسلمان نہ کہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ باقی مسلمانوں کو غیر مسلم کہتے ہیں، یعنی وہ مسلمانوں کو غیر مسلم کہتے ہیں اور خود مسلمان نہیں ہیں تو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، یعنی یہ وجہ ہے۔ اور کیونکہ آئین پاکستان اس میں تمیز کرتا ہے تو گویا وہ آئین پاکستان کو نہیں مانتے اور بالکل ووکل ہیں اس معاملے میں، ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو ان کی مین سٹریم پارٹی ہے وہ کبھی جو قادیانیوں کے لیے مخصوص سیٹ ہو پاکستان کے معاملات میں تو وہ اس کے لیے کبھی الیکشن وغیرہ نہیں لڑتے، نہیں کسی کو سمجھ لیں آفیشلی جو ہے وہ کنفرم نہیں کرتے یا لانچ نہیں کرتے، کیونکہ وہ پاکستان کا آئین کو نہیں مانتے کہ وہ انہیں مائنورٹی قرار دیتا ہے۔ یہی اعتراض ہے مسلمانوں کو۔ وہ اس سلسلے میں اقبال کی ایک نظم ہے، وہ میں چاہتا ہوں کہ آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ اس کا عنوان ہے ہندی مسلمان۔ تو علامہ محمد اقبال وہ فرماتے ہیں ہندی مسلمان کے عنوان سے کہ غدار وطن اس کو بتاتے ہیں برہمن، غدار وطن اس کو بتاتے ہیں برہمن، انگریز سمجھتا ہے مسلمان کو گداگر۔ غدار وطن اس کو بتاتے ہیں برہمن، انگریز سمجھتا ہے مسلمان کو گداگر۔ اب گداگروں کی حکومت بھی ہے جی۔ انگریز سمجھتا ہے مسلمان کو گداگر، پنجاب کے ارباب نبوت کی شریعت کہتی ہے کہ یہ مومن پارینہ ہے کافر۔ یہ اس پر غور فرمائیں کہ اقبال کہتا ہے کہ پنجاب کے ارباب نبوت کی شریعت کہتی ہے کہ یہ مومن پارینہ ہے کافر۔ آواز حق اٹھتا ہے کب اور کدھر سے، مسکین ولاکم ماندہ دریں کشمکش اندر۔ یعنی جو اس میں ریلیونٹ بات سیدھی سادی یہ ہے کہ اقبال کہتا ہے کہ پنجاب میں جو نبوت کے دعوے دار ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو صدیوں کے مسلمان ہیں، جو ہمارے نبی پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین ان کے دور سے مسلمان ہیں، یہ کہتے ہیں کہ یہ مسلمان نہیں ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ یعنی جو مسلمانوں پر عامت المسلمین پر ان کا فراڈ جب ایکسپوز ہوا، اس سے کہیں پہلے
وہ خود باقی مسلمان، یعنی باقی تو میں ایک بس سمپلی وہ لفظ کہہ دیتا ہوں، وہ عادتاً کہہ لیں یا اس میں فٹ آ جاتا ہے اس لیے، تو یعنی جو حقیقی مسلمان ہیں ان کو وہ کہتے ہیں کہ یہ مسلمان نہیں ہیں، اور خود کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں. بس یہ جھگڑا ہے، اور یہ جھگڑے کو جب تک وہ خود نہیں مانتے، وہ یعنی آئین پاکستان کو مانے اور کہیں کہ ہم غیر مسلم ہیں، تو پھر مسلمانوں کو شاید میں شاید اس میں بھی بڑی عام بات ہے، ظاہر ہے اب اتنا ٹائم نہیں ہے، تو شاید مسلمانوں کو اتنا اعتراض نہ رہے. تو اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اگر آپ کو پروگرام پسند ہو تو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اور اب ہمیں اجازت دیں. خدا حافظ.